प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक नेक औरत और कुत्ते का वाकया सुनाने वाले हैं। नेक औरत पर कुत्ते से जिना करने का इल्जाम लगा तो फिर क्या हुआ और कैसे कुत्ता बोलने लगा, आइए वाकया सुनते हैं। दोस्तों, पुराने दौर की बात है। किसी जगह पर एक बेवा औरत रहती थी जिसके शौहर का कुछ साल पहले इंतकाल हो गया था। उसका शौहर उस इलाके का मुअज़्ज़ज़ सरदार था, जिसके होने की वजह से उस औरत के भी नेक नामी के चर्चे जगह जगह पर मौजूद थे। सब जानते थे कि वो औरत बहुत नेक, पाकीज़ा ख्यालात की मालिक है और एक अच्छे इंसान की बीवी है, यहां तक कि वो इबादत गुजार भी थी। लोग उस औरत से दुआएं करवाने के लिए दूर दूर से उसके पास आते थे। उन लोगों के मसले भी वो हल किया करती थी। लोग उसकी बहुत इज्जत करते थे। शौहर के होते हुए कभी किसी ने उस पर किसी तरह का कोई इल्जाम न लगाया, न किसी ने उंगली उठाई, बल्कि जो बुरे लोग थे वो भी उसकी तरफ आंख उठाकर देखने की हिम्मत नहीं करते थे। उसकी अपनी कोई औलाद नहीं थी, न ही उसके सर पर किसी मर्द का अबसाया था, यानी उसका शौहर भी मौजूद नहीं था और ना माँ बाप, ना कोई भाई जो उसकी हिफाजत करता। वो खूबसूरत बेवा औरत अपने घर में अकेली रहती थी। वो जानती थी कि अब वो तन्हा है, शौहर का साया उसके सर पर नहीं है। अब लोग उस पर तोहमत भी लगाएंगे, उसका जीना दूभर भी कर देंगे, उस पर मुश्किलात पहाड़ की तरह टूटेंगी, लेकिन वो अल्लाह ताला की जात पर तवक्कल रखती थी, यकीन रखती थी। सबसे बड़ी बात, वो बेइंतहा इबादत गुजार अल्लाह की नेक बंदी थी। वो जिस जगह पर रहती थी वहां पर एक बहुत अमीर आदमी रहता था, जिसने उस औरत को जब पहली बार देखा तो उस पर उसका दिल आ गया था। शौहर की मौजूदगी में कभी किसी मैली आंख ने उसकी तरफ देखा भी नहीं था, न कभी किसी की हिम्मत और जुर्रत थी, क्योंकि वो अपने घर से बाहर निकलती ही नहीं थी। लेकिन हालात बदले तो उसको अपने कामों की वजह से घर से मजबूरन बाहर निकलना पड़ता, क्योंकि वो मेहनत भी करती थी और अल्लाह ताला की इबादत भी करती थी। वो दिन में रोजा रखती, रात में लंबे लंबे सजदे किया करती थी। उसका दिल बहुत नर्म था और वो हर एक की मदद किया करती थी। लेकिन अब तो उसको बहुत संभल संभल कर चलना पड़ रहा था, क्योंकि वो एक अकेली बेवा औरत थी। एक बार तूफानी बारिश हो रही थी। उस तूफानी बारिश में वो काम से वापस आ रही थी कि रास्ते में बहुत सा कीचड़ था, जिसने दलदल की शक्ल इख्तियार कर ली थी। उस कीचड़ में एक छोटा सा कुत्ता गिरा हुआ था, यानी कुत्ते का बच्चा पड़ा हुआ था, जो कि दलदल में धंसता चला जा रहा था। वो जल्दी से उस कुत्ते के बच्चे के पास आई। उसकी टांग जख्मी हो चुकी थी। औरत ने उसको उठाया, अपने घर लेकर आई, उसकी मरहम पट्टी की और उसे अपने घर में अपने पास रख लिया। वो सोच चुकी थी कि अब मैं इसे पाल लूंगी, इसे कहीं नहीं जाने दूंगी। अब वो कुत्ते का बच्चा वहीं पर रहता था, लेकिन वो नमाज वाले कमरे में नहीं जाया करता था। उस बेवा जवान औरत की जिंदगी में अपनी कोई खुशी नहीं थी, लेकिन अब उसकी जिंदगी में खुशी ही खुशी आ गई थी। ये इत्तेफाक था कि उस कुत्ते को किसी ने आज तक देखा भी नहीं था। बचपन से लेकर अब तक वो अंदर ही रहता, बाहर ना आता, यहां तक कि वो कुत्ता बड़ा हो गया था। उस कुत्ते के घर में होते हुए उसको कभी किसी से किसी किस्म का डर ना होता। शौक के लिए उसे थोड़ी ना उसने पाला था, उसके दुख सुख का वो साथी था। जिंदगी अब सब्र और सुकून के साथ गुजर रही थी, लेकिन अब उसको लगने लगा कि कुछ लोग उसके पीछे लगे हुए हैं। हुआ कुछ यूं कि जब वो घर से बाहर निकलती तो मर्दों की निगाहें झुक जाया करती थी, सिवाय उस रईस आदमी के। एक दिन उस रईस आदमी ने जब उस खूबसूरत हसीन औरत को देखा तो उस पर फिदा होकर कहने लगा, मुझे तो ये औरत चाहिए ही चाहिए। उसके पास मालो दौलत की कोई कमी नहीं थी। वो जब चाहता किसी औरत को खरीद सकता था, लेकिन वो औरत तो बहुत शरीफ और नेक थी। एक दिन उसने अपने मुलाजिम के जरिए पैगाम भिजवाया कि उस औरत से कहो मुझसे आकर मुलाकात करे। वो औरत कहने लगी, मैं किसी गैर महरम से नहीं मिलती हूँ। मुलाजिम ने ये खबर आकर अपने मालिक को दे दी। ये सुनते ही वो गुस्से से मानो पागल हो गया। उसने कहा, आज तक किसी औरत ने मुझे इनकार नहीं किया और मेरे पैगाम को किसी ने ठुकराया नहीं। मेरे पास इतना पैसा है, भला ये औरत कौन है
جس نے میری اس خواہش کو ٹھکرا دیا، اور جب میں نے پیشکش کی تو اس نے اسے قبول نہ کیا۔ اس عورت کو مجھ سے ملنا ہی پڑے گا۔ وہ خود ہی اس کے دروازے پر پہنچ کر دروازہ کھٹکھٹانے لگا۔ عورت نے کہا، کون؟ اس پر وہ شخص کہتا ہے، اس شہر کا سب سے رئیس آدمی ہوں، مجھ جیسا یہاں کوئی بھی امیر نہیں۔ اس پر وہ عورت کہنے لگی، میں کسی کو نہیں جانتی، رئیس ہو، امیر ہو یا کوئی نواب ہو، تم یہاں سے جا سکتے ہو۔ اس نے کہا، دیکھو میرے پاس سب کچھ ہے، سب کچھ جو تم کہو گی میں تمہیں دوں گا، تمہارے قدموں میں لا کر ڈال دوں گا، بس ایک رات میرے ساتھ گزار لو۔ تم نہیں جانتی میں تمہارا عاشق ہو گیا ہوں، جب سے میں نے تم کو دیکھا ہے میں تم کو پانا چاہتا ہوں۔ وہ عورت کہنے لگی، میرا تم سے کیا تعلق ہے؟ میں تمہیں جانتی بھی نہیں ہوں، اور تم کہتے ہو کہ میں تمہارے ساتھ بدکاری کروں۔ ارے اگر شریف آدمی ہو تو نکاح کر لو۔ تو وہ کہنے لگا، میں تم سے نکاح نہیں کر سکتا، کیونکہ ویسے بھی میری 4 بیویاں ہیں، اور وہ کبھی نہیں چاہیں گی کہ میں تم سے شادی کروں۔ وہ لوگ امیر ماں باپ کی بیٹیاں ہیں، اور ان کے آگے میں کچھ بھی نہیں کر سکتا ہوں۔ ہاں، تمہیں سب کچھ دوں گا پر بیوی نہیں بناؤں گا۔ اس عورت نے کہا، تمہیں شرم نہیں آتی؟ میں تمہاری بیوی نہ بنوں بلکہ رکھیل بنانا چاہتے ہو؟ تم چلے جاؤ یہاں سے، یہاں تمہاری دولت سے کوئی متاثر ہونے والا نہیں ہے۔ لیکن وہ آدمی کم شیطان زیادہ تھا۔ اس نے اس خوبصورت عورت سے کئی بار ملنے کی کوشش کی، لیکن وہ نہ مانی۔ ایک دن اس نے سوچا، میں اس کو اپنے آدمیوں کے ذریعے اٹھوا لیتا ہوں۔ اس نے اپنے چند بدماش اس کے گھر بھیج دیے، جنہوں نے دروازہ توڑ کر جیسے ہی اس کو اٹھانا چاہا تو انہیں ایسا لگا کہ جیسے کسی نے ان کو اٹھا کر پھینک دیا ہو۔ کوئی ایسی نظر نہ آنے والی طاقت تھی جو اس عورت کو بچا رہی تھی۔ وہ ڈر کے مارے اپنے مالک کے پاس ہانپتے کانپتے ہوئے آئے اور کہنے لگے، ہمیں نہیں پتا، وہ عورت تو بہت خطرناک ہے، ہم اس کو ہاتھ بھی نہیں لگا سکتے، ہمیں کسی نے اٹھا کر دور پھینک دیا، اب ہم وہاں نہیں جائیں گے۔ یہ سنتے ہی وہ آدمی بڑا پریشان ہوا اور سوچنے لگا کہ بھلا اب میں کروں تو کیا کروں؟ میرے اپنے طاقتور آدمی بھی ناکام ہو گئے، ایک نازک عورت کو یہ اٹھا کر نہیں لا سکے، آخر ان کی طاقت کس کام کی ہے؟ اس کے ساتھ کون سی ایسی طاقت ہے جو اسے بچا رہی ہے؟ اب اس آدمی نے سازش رچی اور وہاں پر موجود 3 اور امیر لوگوں کو اپنے ساتھ ملا لیا اور کہنے لگا کہ دیکھو، اس جگہ پر ایک حسین اور خوبصورت عورت رہتی ہے، میں اسے حاصل کرنا چاہتا ہوں، لیکن وہ تو میرے چنگل میں پھنسی نہیں رہی ہے۔ میں نے اسے اٹھانے کے لیے اپنے آدمی بھیجے کہ شاید وہ ان کے قابو میں آ جائے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ اب تم لوگ بھی میرے ساتھ مل جاؤ، ہم اس پر الزام لگاتے ہیں کیونکہ اس نے مجھے منع کر دیا۔ آج تک کسی عورت نے مجھے انکار نہیں کیا۔ اگر تم لوگ اسے ایک بار دیکھ لو گے تو تم بھی اسے پانا ضرور چاہو گے۔ اب وہ دوسرے آدمی بھی اس عورت کے پاس گئے اور بہانے سے اسے اپنے جال میں پھنسانا چاہتے تھے، لیکن وہ عورت تو پاک و صاف تھی۔ اس کو پتا چل گیا کہ یہ شیطان لوگ ہیں۔ اس نے ان سب کے ساتھ کچھ ایسا کیا کہ وہ لوگ گرتے پڑتے اس رئیس آدمی کے پاس آئے اور کہنے لگے، تو نے صحیح کہا تھا، وہ عورت کسی کی باتوں میں آنے والی نہیں ہے۔ اب رئیس آدمی کہنے لگا، لیکن مجھے اس سے بدلہ لینا ہے، آج تک مجھے کسی نے نیچا نہیں دکھایا۔ اب ہم سب مل کر یہاں پر جتنے بھی لوگ ہیں ان کے دل خراب کریں گے اور اس عورت کے خلاف سب کو بدظن کریں گے۔ اس رئیس آدمی کے اکسانے پر وہ 3 امیر آدمی بھی اب اس عورت پر بدکاری کا الزام لگانے لگے۔ وہ شریف عورت سب گناہوں سے اپنے آپ کو بچاتی رہی۔ وہ شیطان آدمی اس علاقے کے تمام امیر اور غریب لوگوں کو بہکا رہا تھا۔ سب لوگ اس کو تنگ کرتے تھے، اس کے دروازے پر کھڑے ہو کر اس کو تانے دیے جاتے، اس کے گھر میں پتھر پھینکے جاتے۔ وہ صبر سے کام لے رہی تھی، لیکن ایک بار تو حد ہو گئی۔ سب اس قدر اپنی ہستی سے گر گئے کہ انسانیت بھی شرم سے پانی پانی ہو گئی۔ اس عورت سے وہ رئیس اتنے اکھڑ گئے کہ آپس میں اتفاق تو کر ہی لیا تھا، یعنی دوستی کر لی تھی۔ انہوں نے مل جل کر ایک جھوٹی بات سارے شہر میں مشہور کر دی۔ وہ عورت اپنے کتے کے ساتھ ایسا کام کرواتی ہے جو بدکاری کا کام کہلاتا ہے۔ ایک صاف ستھری عورت پر ایسا واہیات اور گندا الزام تھا کہ محلے کی عورتیں تک منہ کھول کر توبہ توبہ کرنے لگیں۔ تبھی کہیں کہ اس عورت نے آخر شادی کیوں نہیں کی۔
کتا جو پالا ہے، اب جس عورت کی پورے علاقے میں سخاوت، عبادت، دریا دلی اور نیک نامی کی وجہ سے لوگ عزت کرتے تھے، وہ سب اس کو پتھر مارنے لگے۔ اس نے گھر سے نکلنا تک چھوڑ دیا۔ اس کا وہ کتا جو کہ اس کی حفاظت کے لیے تھا، اس کو کسی نے کبھی دیکھا بھی نہیں تھا۔ اس کتے کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے۔ درد سے ایک بے زبان جانور بھی رو پڑا کہ ایک پاکیزہ عورت پر اس طرح الزام تراشی کی جا رہی ہے، لیکن وہ لوگ اس پر بار بار الزام لگاتے رہے۔ اس عورت کے صبر کی انتہا ہو گئی تھی۔ اس نے ایک دن اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی، یا اللہ، اے رب کریم، میں نے ہمیشہ صبر کیا، تیری شکر گزار بندی بنی رہی، میں نے کبھی تیری کوئی نافرمانی بھی نہیں کی، تو مجھے معاف کر دے۔ ایک انسانیت کے تحت میں نے کام کیا۔ ایک کتا جو کہ تیری مخلوق ہے، جس کو تو نے پیدا کیا ہے، اس پر میں نے رحم کھا کر اسے اپنے گھر پر رکھا، اپنے بچے کی طرح میں نے اسے پالا، اس کی پرورش کی۔ آج اس کے ساتھ مجھ پر الزام لگایا جا رہا ہے، اور وہ بھی زناکاری کا۔ یا اللہ، کسی ایسے انسان کو بھیج دے جو صحیح طور پر انصاف کر سکے، جو میرے کردار کی گواہی دے سکے۔ اے اللہ، تو میری حفاظت فرما، میری حقیقت کو تو بہتر جانتا ہے۔ ساری رات وہ بندی اللہ کی بارگاہ میں رو رو کر دعائیں مانگتی رہی۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا کو قبول کر لیا۔ اب وہاں پر وہ چاروں بدکار آدمی جو کہ اس عورت کو نیچا دکھانے کے لیے ہر ممکن حد تک کوشش کر رہے تھے، انہوں نے پورے محلے کو اپنے ساتھ ملا لیا اور کہا کہ سنا ہے یہاں پر کوئی قاضی رہتا ہے جو کہ صحیح فیصلہ کرتا ہے۔ کسی نے کہا، ہاں، یہاں پر ایک بہت بڑے اللہ والے رہتے ہیں جو کہ اللہ کے نیک بندے ہیں، وہ انصاف بھی کرتے ہیں، لوگوں کے پاس جو بھی پریشانیاں ہوں، کیسے بھی مسئلے ہوں، سب ان کے پاس جایا کرتے ہیں۔ وہ رئیس آدمی کہنے لگا، پھر تو وہ میری بات بھی ضرور سنیں گے، چلو چلتے ہیں، دیکھتے ہیں وہ ہمارے لیے کیا فیصلہ کریں گے۔ اب تینوں ساتھی کہنے لگے، ہم تو کہتے ہیں کہ اس عورت کو بھی اپنے ساتھ لے کر چلو۔ وہ کہنے لگا، نہیں، پہلے ہم جا کر ان کو ساری صورتحال بتائیں گے، پھر وہ جو فیصلہ کریں وہی ہوگا، اور مجھے امید ہے کہ وہ ہمارے حق میں فیصلہ کریں گے اور ہم اس عورت کو شہر سے باہر نکلوانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اب اسی شام کو وہ چاروں خبیث رئیس آدمی پورے محلے والوں کے ساتھ اللہ والے قاضی کے دربار میں پہنچے اور جھوٹی کہانی ان کو سنا دی۔ یہ عورت ایک فاحشہ عورت ہے اور ایک کتے تک کو اس نے نہیں چھوڑا۔ انسان تو کیا، اس نے کتے تک کو بھی نہیں بخشا۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے محلے سے اس کو نکال دیا جائے، اس کو رجم کر دیا جائے، یعنی پتھروں سے سنسار کر دیا جائے۔ وہ اللہ والے جو کہ بہت نیک انسان تھے، انہوں نے کہا، یہ ضرور جھوٹ بول رہے ہیں، دال میں کچھ کالا ہے، پہلے مجھے اس خاتون کو بلانا پڑے گا، اس سے ملنا پڑے گا۔ آپ نے ایک آدمی کو حکم دیا کہ جاؤ اس عورت کو بلا کر میرے پاس لے آؤ۔ قاضی صاحب کا آدمی خاتون کے پاس پہنچا، انہیں قاضی صاحب کا پیغام سنا دیا۔ وہ صاحب علم تھے، ان کو ایک بے حد قیمتی فیصلہ کرنا تھا۔ وہ کہنے لگی، آخر مجھے کیوں بلایا جا رہا ہے؟ وہ شخص کہنے لگا، مجھے نہیں پتا۔ اس آدمی کے ساتھ قاضی صاحب کے دربار میں پہنچی۔ یہ بات وہ چار آدمی نہیں جانتے تھے کہ قاضی صاحب نے عورت کو ایک الگ جگہ پر بلایا ہے۔ مجھے بتاؤ، کیا تم نے زنا کیا ہے، اور وہ بھی ایک کتے کے ساتھ؟ یہ سن کر اسے بڑا دکھ ہوا۔ وہ کہنے لگی، آپ تو خود اللہ کے نیک بندے ہیں، صاحب علم ہیں، آپ کو پتہ چل جائے گا، آپ انصاف کیجئے۔ اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ قاضی صاحب سمجھ گئے وہ عورت سچ کہہ رہی ہے۔ آپ واپس دربار میں آئے اور حکم دیا، ان چاروں کو الگ الگ کر دو۔ پہلے ہم ہر ایک آدمی سے الگ الگ پوچھیں گے، پھر ان چاروں کی گواہی لیں گے۔ آپ نے سب سے پہلے اس آدمی کو بلایا جو رئیس آدمی تھا۔ اس کو اپنے پاس بلا کر آپ نے اس سے کہا، جس کتے کے ساتھ اس عورت نے زنا کیا ہے، اس کتے کا رنگ کیسا ہے؟ قاضی صاحب کے اس سوال کو سن کر وہ گھبرا گیا۔ پھر اس نے بولنا شروع کیا، وہ کتا کالے رنگ کا ہے۔ اللہ والے نے پھر دوسرے آدمی کو تنہائی میں بلایا، اس سے بھی یہی سوال کیا۔ کچھ دیر سوچ کر اس نے خود ہی کہا، کتے کا رنگ سرخ یعنی گہرا لال ہے۔ پھر تیسرے آدمی کو اللہ والے نے بلایا، اس سے پوچھا، تم جس عورت کو فاحشہ کہتے ہو اور کہتے ہو کہ وہ زانی ہے،
जरा बताओ तो वो कुत्ता किस रंग का था। वो शख्स कहने लगा, मैं न जानूंगा तो भला कौन जानेगा उस कुत्ते को। उस कुत्ते का रंग खाकी है, यानी जमीन के रंग से मिलता जुलता है। अल्लाह वाले काजी ने आखिरी आदमी को भी बुला लिया और उससे यही सवाल किया। चौथे आदमी ने कहा, मैं तो अंधेरे में भी उस कुत्ते को पहचान सकता हूँ। उस कुत्ते के रंग को मैं बखूबी जानता हूँ, उसका रंग सफेद है। अब आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने उस औरत को दरबार में तलब किया। सब आंखें फाड़े हुए औरत की तरफ देख रहे थे। यहां पर भला ये कब आई? उसके साथ उसका कुत्ता भी था। उस कुत्ते का रंग न सफेद था, न लाल था, न काला था, न खाकी था, बल्कि उसको अल्लाह पाक ने ये सारे रंग एक साथ दे दिए थे। यानी कहीं से वो कुत्ता लाल था, कहीं से काला था, कहीं से खाकी था, कहीं से सफेद था। अल्लाह वाले बहुत तैश में आ गए। उन्होंने कहा, अगर तुम लोग सच बता देते, झूठा इल्जाम नहीं लगाते, तो तुमको सजा नहीं दी जाती। वो लोग कहने लगे, हम सच ही तो कह रहे हैं, आप मेरी बात को माने। लोग मेरी बात पर यकीन करते हैं। इसको संसार करें, इसको रजम करें। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह को गुस्सा आ गया। आपने कहा, अच्छा तुम कहते हो, तुम सच कहते हो, लेकिन तुम सब ने इस औरत की गवाही दे दी है। अब एक गवाह और मौजूद है जिसने इसकी गवाही नहीं दी है। वो तंजिया मुस्कुराहट के साथ कहने लगे, अच्छा इस औरत की गवाही देने के लिए भला कौन सा नया आदमी पैदा हो गया? हम सब जो मिलकर इसको कह रहे हैं, ये बात बिल्कुल सच है। अल्लाह वाले ने कहा, नहीं, आदमी या इंसान नहीं, बल्कि जानवर। जानवर इस औरत की गवाही देगा। जानवर बोल कब सकता है? आपने कहा, इस कुत्ते से इसकी गवाही ली जाएगी। तुम कहते हो ये कुत्ता बोल नहीं सकता। अब देखो, अल्लाह के हुक्म से ये खुद बोलेगा। आपने अल्लाह का नाम लेकर उस कुत्ते से कहा, तो इस मालकिन का नमक खा चुका है। इसने तुझे उस वक्त उस जगह से उठाया जब तू दलदल में फंस चुका था। अगर ये तुझको वहां से ना उठाती, तेरी मरहम पट्टी ना करती, तो तू आज जिंदा भी ना बचता। तुम तो फर्माबरदार हो ना? गवाही दो अपनी मालकिन के लिए, वो औरत कितनी पाक और साफ है। और अगर वाकई गुनाहगार है तो ये भी बता दो इन सब के सामने। अल्लाह के हुक्म से वो कुत्ता बोलने लगा। उसने कहा, ये औरत तो बहुत ही साफ सुथरी है। अल्लाह ताला ने इसको बहुत आला दर्जा अता फरमाया है। ये कमाल की पाकीज़ा औरत है, इसकी तन्हाई भी पाक है। संसार तो इनको करना चाहिए। अल्लाह वाले ने फैसला कर दिया। इस नेक औरत पर यह तोहमत है, इल्जाम है, और इसके साथ झूठ बोला गया। किसी पाकीज़ा, शरीफ, नेक किरदार की औरत के साथ ऐसी बातें लगाना, लोगों को मजबूर करना कि इसको तकलीफ पहुंचाएं, जिस शख्स ने ये काम किया है वो जहन्नमी है। अल्लाह ताला उसको कभी भी माफ नहीं करता। अब ये फैसला आखिरी है। इन चारों को रजम किया जाए। इन लोगों की माफी नहीं है। सारे शहर वालों सुन लो, तुम लोग यहाँ जमा होना। ये फैसला जिंदगी में कभी नहीं देखा होगा। और ये दरबार आज इस बात की गवाही देता है कि इन चारों को सबके सामने उल्टा लटकाया जाए, फिर उनको पत्थर मारे जाएं। शहर का हर फर्द मिलकर इनको पत्थर मारेगा और फिर सरे आम बीच चौक पर लटकाकर इन चारों को कत्ल कर दिया जाएगा। सारे शहर वाले हाँ में हाँ मिला रहे थे। सब इस नेक काम को करना चाहते थे। वो औरत ज़ारों कतार रो रही थी। अल्लाह ताला ने किस तरह उसको बचाया, किस तरह उसकी इज्जत की हिफाजत की। वो कुत्ता भी उसके साथ रो रहा था। अब वो चारों बिदक गए। उन्होंने कहा, ऐ अल्लाह के नेक बंदे, हमें माफ कर दें, हमसे गुनाह हो गया। ये हमारी बहन है, हमने इसको बहुत बुरा कहा, हमें माफ कर दें, हम आइंदा इसको कुछ भी नहीं कहेंगे। अल्लाह वाले ने कहा, अब तुम्हारा फैसला हो चुका है और इस दरबार में जो फैसला होता है वो अटल फैसला होता है। तुम्हारी माफी नहीं। तुमने इस औरत के साथ बहुत बुरा किया और फिर उन्हें सजा दे दी गई। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।